बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, 16 फरवरी 2024 बरोज़ जुम्मे वाले दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से की गई थी, जिसमें तारड़ साहब जो हैं और मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो हैं, इनकी मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। इसके अलावा भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है ओन चौधरी साहब ने जो की है, उसमें इन्होंने फार्म 45 और 47 के बारे में जिक्र किया, अपने खदशात का इजहार भी किया। आगे जो बात मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि इस पे एक रद्द अमल भी आया है जो पाकिस्तान के जो मारूफ सहाफ़ी हैं, दानिश्वर हैं, उन्होंने दिया है। उसके बाद फिर एक और रद्द अमल आया है, वो हैं जी शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने एक रद्द अमल दिया, वो भी मैं आपको बताऊँगा। इसके अलावा इमरान रियाज साहब जो हैं, इनसे एक सवाल पूछा गया, उन्होंने इस सवाल का जवाब क्या दिया मरियम अपना नवाज साहिबा के हवाले से, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इलेक्शन में जो मुनज़्ज़म धांधली है उसके बारे में भी चंद चीज़ें जो है वो मैं आपके सामने रखूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है इसका हाल अहवाल में आप सुन लें ज़रा। अच्छा, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की थी ये ओन चौधरी साहब ने अलहदा की थी और मरियम औरंगज़ेब और अता तारड़ जो थे इन्होंने अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। और इनका जो मुद्दा था वो मैं बाद में आपको बताऊंगा, वो इतनी चीज़ अहम नहीं है जितनी चीज़ ये अहम है कि अवामुन नास ने कल टीवी चैनल को देखा ही नहीं है। अवामुन नास ने कल पाकिस्तान के जो अवाम है इन्होंने टीवी चैनल पे इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ही नहीं देखी, इनको कोई अहमियत ही नहीं देगी इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को। और सोशल मीडिया पे भी जैसे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, देखे ना गुज़िश्ता दिनों मौलाना फजलुर रहमान की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आई थी तो जितने प्लेटफार्म थे सोशल मीडिया के वो भरे पड़े थे। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में पता ही नहीं है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है या नहीं हुई। असल में ये ना होने की भी इसके वायरल ना होने की भी एक वजह है ना, क्योंकि लोगों को अब कन्फर्म हो गया कि इन्होंने जब भी बोलना है झूठ ही बोलना है, या किसी की वीडियो पकड़ के ले आएंगे, ठीक है, अगर वो हाथ लगी तो बोला इन्होंने झूठ ही है। अब इन्होंने फार्म 45 और 47 के बारे में जो झूठ बोला है वो भी आपके सामने है। बताने का मकसद ये है कि इस पर रिएक्शन क्या आया। इस पर रिएक्शन ये है कि लोगों ने इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखा ही नहीं है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी नहीं पता चल रहा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस है भी या नहीं। लोग इनका जो बयानिया लोग सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। इनके बयानिए से लोगों को कोई सरोकार नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया, उनको पता है ये झूठी बोलना इन्होंने, सच इनके पास तो है नहीं। और दूसरी चीज़ ये है, टीवी चैनल पर भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को नहीं दिखाया गया, जिसकी वजह आपको पता है। एक क्योंकि बिल्कुल ऐसे ही नहीं दिखाया गया कि जैसे गुज़िश्ता दिनों इलेक्शन कैंपेन के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपना रैलियां और उनके जलसे जुलूस जो है वो नहीं दिखाए जाते थे। बिल्कुल ऐसे ही इनके साथ भी अब वैसे ही होना शुरू हो गया। अगली चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है, टीवी चैनल की जो व्यूवरशिप है वो वैसे ही कम हो चुकी है। उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि जो कुछ टीवी चैनल जो नहीं दिखाते, आधा दिखाते हैं, सोशल मीडिया पे वो सारा कुछ दिखा दिया जाता है, क्योंकि अब लोगों का रुझान जो है वो ज़्यादातर सोशल मीडिया की तरफ है। इसीलिए अब टीवी चैनल्स की वो वक़्त वैल्यू नहीं रही जो किसी ज़माने में हुआ करती थी। अखबारात भी लोग जो है वो अपना मोबाइल पर ही देख लेते हैं। अब अखबारात जो हैं इनके भी जो मामलात हैं वो भी बहुत कम हो गए, लेकिन इनकी अपनी जगह पे एक वैल्यू जो है, एक अहमियत जो है वो अपनी जगह पे है। अच्छा, मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने जो कहा वो कहती हैं जी कि माजी में भी हमारे साथ 2018 के जो इलेक्शन हुए थे उनमें हमारे यहाँ जो था वो मैंडेट चोरी किया गया। और अता तारड़ साहब जो थे उन्होंने अपने हल्के में होने वाली धांधली के बारे में सबूत दिखाएं जी, ये फार्म 47 है, ये 45 है। तो मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि उन्होंने जो फार्म 47 और 45 दिखाए, उन्होंने साथ ये भी कहा कि जो फार्म इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास थे वो फार्म जो है वो ओरिजिनल है, और जबकि जो दूसरे कैंडिडेट के पास हैं जो इनके मुकाबले में या इनके अगेंस्ट जो खड़े थे उनके पास जो अपना फार्म 45 या 45 या 47 है वो 2 नंबर है, यानी कि वो हकीकी नहीं है, वो उनको हाथ से बनाया गया है। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी कैंडिडेट हैं, यानी कि आज़ाद उम्मीदवार जितने भी हैं, जो लोग जीत चुके हैं, उन्होंने बाकायदगी के साथ अपना फार्म दिखाया जिसपे रिटर्निंग अफसरान और जो पोलिंग वहाँ पे पोलिंग स्टेशन में जो लोग बैठे, अमला जो बैठा होता है, जिन जिन के सिग्नेचर वगैरह थे वो सारे सबूतों के साथ उन्होंने दिखाए हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है, जावेद अख्तर लुंडा साहब जो हैं NA की सीट जो जीत गए थे, आज़ाद उम्मीदवार थे, लेकिन उन्होंने कहा था कि इस धांधली को मैं नहीं मानता। चलें, अगर फवाद अपना अता तारड़ साहब ठीक कह रहे हैं, मरियम औरंगज़ेब ठीक कह रही हैं, तो फिर वो क्या कह रहे थे? इसका मतलब है वो झूठ बोल रहे थे।
اچھا وہ جھوٹ بول رہے تھے، اس کا تو یہی مطلب ہے نا. لیکن یہ سارا ایک انہوں نے پری پلان کر کے یہ پریس کانفرنس جو آج کیا. اور اون چودھری کی طرف میں آتا ہوں. اون چودھری جو ہیں ان کو یہاں پہ PP 148 سوری NA 148 میں ان کو کوئی جاننے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے، کیسے لوگ اس بندے کو ووٹ ڈالیں گے؟ اون چودھری کا کسی کو نہیں پتا، یہاں پہ وہ اتنے فیمس نہیں ہے. اگر ان کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے اپنا سلیمان اکرم راجہ صاحب کو، تو وہ اپنے حلقے میں ٹھیک ٹھاک اپنا نام رکھتے ہیں. ان کی شناخت ہے اس حلقے میں، کیونکہ وہ اسی علاقے کے رہنے والے ہیں، مسلم ٹاؤن والی سائڈ پہ رہتے ہیں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے علاوہ آپ دیکھیں، اور اس میں آپ فرق ایک چیز کا اور بھی میں آپ کو بتا دوں کہ سلیمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں، نہ صرف انہوں نے الیکشن کے آخری دنوں میں پورے حلقے میں اپنی کمپین بڑے زور و شور سے چلائی ہے. آپ نے دیکھا تھا کہ بند تھے دفتر، PTI کو کسی قسم کا دفتر پولیٹیکل آفس کھولنے کی اجازت ہی نہیں تھی. لیکن پھر بھی سلیمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ ہر تمام اپنا جتنا بھی NA 148 کا جو حلقہ تھا ساری جگہ پہ پھرے ہیں، لوگوں سے ملے ہیں، اور اپنا نہ صرف اپنے انتخابی نشان کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کیا ہے، بلکہ اپنے بارے میں بھی بتایا، اور یہ بھی بتایا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کا نامزد امیدوار ہوں. خیر یہ تو ایک ماضی کی بات ہے. لیکن یہ جو آج اس پہ ریاکشن آیا ہے، یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے مریم اورنگزیب صاحبہ کی، اس پہ جو ریاکشن آیا ہے وہ سب سے پہلے میں آپ کو حسن نثار صاحب جو ہیں، جو پاکستان کی تاریخ بھی بلکہ تاریخ نہ سمجھیں، پاکستان کے موجود بہت بڑے صحافی اور دانشور ہیں. انہوں نے یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اس کے جواب میں بڑا بہترین قسم کا انہوں نے جواب دیا ہے، اور بڑے غصے میں دیا ہے انہوں نے جواب. انہوں نے کہا کہ یہ جب زلزلہ آتا ہے، کیونکہ مریم نواز صاحبہ نے ایک بات کہی تھی نا کہ انٹرنیشنل میڈیا کو اگر آپ فارم 45 47 دکھاؤ گے تو اس سے کیا ہوگا. اس کے جواب میں اپنا یہ کیا کہتے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جب زلزلہ آتا ہے تو تمہیں بین الاقوامی برادری یاد آتی ہے، اور تمہارے الیکشن پر وہ تبصرہ کیوں نہیں کر سکتے. ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے تاکہ جب اللہ نہ کرے کوئی زلزلہ کسی قسم کی کوئی قدرتی آفت آ جاتی ہے تو بین الاقوامی برادری جو ہے وہ آپ کو یاد آ جاتی ہے. پیسے لینے کی دفعہ بین الاقوامی برادری یاد آتی ہے، اور جب اپنا الیکشن ہوتے ہیں تو وہ اس کو دکھانے سے کیا ہوگا. تو انہوں نے یہ بڑے غصے میں یہ الفاظات کیے، اور 2-3 باتیں انہوں نے اور بھی کہی ہیں، وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اور جو اپنا شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس کیا آج. ایک صحافی نے ان سے الیکشن 2024 کے حوالے سے ایک سوال کیا، تو انہوں نے جواب میں بڑا بہترین قسم کا جواب دیا ہے. کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو تھے ان کی کارگزاری اتنی بہترین قسم کی ثابت ہوئی ہے کہ گوگل جو ہے نا وہ بھی پریشان ہے کہ یہ فارم 45 سے پہلے فارم 47 کیسے آ گیا. انہوں نے کہا بلا شبہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، گوگل بھی پریشان ہو گیا نا، گوگل بھی پریشان ہو گیا کہ یہ کیسی دادری نے کر دی ہے، وہ بھی اس کو سرچ نہیں کر سکا. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنا شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں، خیر گو کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جو اعلیٰ قیادت ہے اس کے ساتھ رابطے میں نہیں ہے، لیکن انہوں نے بھی اس چیز کی گواہی دے دی ہے، جیسا کہ حسن نثار صاحب نے گواہی دی ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے نا کل، اس کا ریاکشن تھا، اور یہ اتنا زیادہ وہ لوگوں نے ان کو دیکھا ہی نہیں ہے. اگلی جو بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، آج کسی بندے نے عمران ریاض صاحب اپنی کیس سماعت سن کے واپس آ رہے تھے، پیشی سے واپس آ رہے تھے. ان کو کسی صحافی نے پوچھا کہ کسی صحافی نے عمران ریاض جو اینکر بھی ہیں، یوٹیوبر بھی ہیں، اور پاکستان کی صحافت کا ایک بہت بڑا نام ہے، ان سے پوچھا کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن رہی ہیں. تو انہوں نے جواب میں کہا کہ اپنے نوڑے کس لو اور بیلٹیں باندھ لیں، کسی بھی وقت کسی بھی بندے کی ویڈیو بن سکتی ہے. یہ اپنا عمران ریاض صاحب جو ہے ان کا جواب تھا. اور آگے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نہ صرف ٹوبہ ٹیکسنگ پاکستان کے مختلف شہروں میں احتجاج جو تھا، پاکستان تحریک انصاف نے جو الیکشن کے دوران جو دھاندلی ہوئی ہے فارم 45 اور 47 کے حوالے سے، وہ احتجاجاً انہوں نے ایک الائنس تیار کیا تھا، انہوں نے ایک اتحاد تیار کیا تھا جس میں JUI پاکستان تحریک انصاف کے ساتھی اور دیگر جماعتیں بھی اپنے اپنے طور پہ اپنا وہ احتجاج کر رہی ہیں. لیکن یہ ایک وفد آیا تھا پرسوں ان سے ملا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ. تو یہ وفد انہوں نے مل کے احتجاج کرنے کی ایک کال دی تھی.
تو آہستہ آہستہ کارکنان جو ہے وہ مختلف شہروں سے باہر نکلنا شروع ہو گیا. نہ صرف باہر نکلنا شروع ہو گیا بلکہ تعداد میں بھی ان کی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور میں ایک چیز آپ کو اور بتاتا چلوں, F9 جو ہے اسلام آباد F9 میں کارکنان کی تعداد جو ہے نا آہستہ آہستہ باہر آنی شروع ہو گئی ہے. اور وہاں پہ نہ صرف پولیس کی گاڑیاں آنی شروع ہو گئی ہیں, پولیس کی بھاری نفری کو طلب کر لیا گیا ہے, بلکہ پریزنر وین جو ہے اس کو بھی وہاں پہ آ چکی ہے تاکہ کارکنان جو ہیں ان کو پکڑ دھکڑ شروع ہو سکے. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کے پاس ایک واضح اکثریت ہے قومی اسمبلی کے لیے, جبکہ پنجاب اسمبلی میں بھی ان کے پاس اکثریت تھی, لیکن اپنا وہ ہارس ریڈنگ کے ذریعے جو ہے وہ نون لیگ جو ہے اس وقت پہلے نمبر پہ, اور ممکن ہے کہ وہ پنجاب میں اپنی گورنمنٹ بنا لے, کیونکہ وہ بنا نہیں سکتے, وہ ڈر رہے ہیں. ابھی کوئی بھی پارٹی یہ ذمہ داری لینے پہ آگے نہیں آ رہی. اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے انہوں نے پہلے ایک جواب دے دیا تھا کہ جب تک ہمارے پاس اپنا 2/3 اکثریت ہمارے اپنے کینڈیڈیٹ جو ہے وہ نہیں ہوتی, ہم حکومت میں نہیں بیٹھیں گے. یہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا تھا, اور یہ ایک بڑا عجیب و غریب قسم کا ماحول بن گیا. بتانا میں آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ یہ احتجاج جو ہے پرامن احتجاج تھا, پرامن احتجاج ہے, اور یہ پولیس کی بھاری نفری جو انہوں نے بلا لی اور پریزنر وینیں بھی آ گئی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ دوبارہ جو ہے پکڑ دھکڑ جو ہے نا وہ کارکنان کی شروع ہوگی. گو کہ اپنا بانی پاکستان تحریک انصاف جو انہوں نے کہہ بھی دیا ہے کہ آپ نے پرامن احتجاج کرنا ہے, کسی قسم کی توڑ پھوڑ نہیں کرنی. ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے یہ جو حالات ہیں وہ واپس سانیہ 9 مئی کا جو ہے وہ اس کی یاد کو تازہ نہ کر دیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے زبان میں رکھے. ناظرین چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر ضرور کریں, اور کمنٹس باکس میں کمنٹ سے دے کر ہمیں اپنی رائے سے آگاہ بھی کریں. تھینک یو, شکریہ, اللہ حافظ.